بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نتكلم عن الأصل الثاني من الأصول الثلاث. ہم ان شاء اللہ درس دیں گے جو ہے دوسری قسم کی اصول ثلاثہ کی دوسری قسم کی الاسلام وہ ہے اسلام. قد يسألك سائل يقول هل انت مسلم کوئی سوال کرے تم سے کہہ سکتا ہے کہ تم کیا تم مسلمان ہو تقول نعم انا مسلم تو یہ ضرور کہو گے کہ ہاں ہم مسلمان ہیں. يقول ما هو الاسلام پوچھے گا آپ سے کہ اسلام کیا ہے. الاسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد بأن تسلم وتفرد الله سبحانه وتعالى بأنواع التوحيد الثلاثة. الله تبارك وتعالى کو کلی طور سے تسلیم کر لینا توحید کے تینوں قسموں کے ساتھ. يعني المسلم الآن لا يعترض لا يقول لماذا نصلي الفجر ركعتين والظهر أربع ركعات. مسلم تسلم. نعم مسلم کے معنی ہے مکمل طور سے کلی طور سے اپنے آپ کو دوسرے کے حوالے کر دینا. اسے ہم کبھی اعتراض نہیں کر سکتے کہ اللہ نے یہ چیز کو فرض کیا ہے. کیوں کیوں اللہ نے فرض کیا؟ مثلا نماز ہے, ہمیں نماز کیوں پڑھنا چاہیے؟ ہمارا کام اللہ نے حکم دے دیا تو اسے تسلیم کرنا ہے. اسی کا نام اسلام ہے. والانقياد له بالطاعة. المسلم لابد ان يطيع الله سبحانه وتعالى ولا يعصي. مسلمان پر یہ واجب اور ضروری ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے, معصیت نہ کرے, نافرمانی نہ کرے. اللہ تعال هنا آخر تعال تعال هنا. والبراءة من الشرك وأهله. اور شرک سے اور شرک کرنے والوں سے براءت اختیار کرے, اسے دوری بنائے رہے. قلنا البراءة من الشرك لا تكون بالقلب واللسان والجوارح. اور شرک سے جو ہے براءت کے جو ہے دل سے بھی کرے, زبان سے بھی کرے, اور جوارح ہاتھ پیر سے بھی کرے. اذن الاسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد. اسلام کہتے ہیں کہ اللہ تبارک توحید کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو تسلیم کرنا. والانقياد له بالطاعة. اور اس کی اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنا. والبراء من الشرك واهله. اور شرک اور اس کے شرک کرنے والوں سے برات کا اظہار کرنا. نعم مراتب الدين ثلاثة, درجات الدين ثلاثة. دین کے تین مرتبے ہیں. الاسلام. اسلام. واعلى من الاسلام ايمان. اسلام سے جو اعلیٰ ہے اونچا ہے وہ ایمان ہے. واعلى من الايمان الاحسان. اور ایمان سے اعلیٰ جو ہے اونچا احسان ہے. اذا مراتب الدين ثلاثة. دین کے تین مرتبے ہیں. اسلام ایمان احسان. اسلام ایمان احسان. كل مرتبة لها اركان. ہر مرتبے کے ارکان ہیں. اركان الاسلام خمسة. اسلام کے پانچ ارکان ہیں. واركان الايمان ستة. اور ایمان کے چھ ارکان ہیں. والاحسان ركن واحد. اور احسان کا صرف ایک رکن ہے. نعم الاول اركان الاسلام الخمسة. پہلی چیز اسلام کے پانچ ارکان ہیں. نعم الركن الاول شهادة. ما معنى شهادة ان لا اله الا الله؟ ما معنى الشهادة؟ پہلا رکن ہے شهادة ان لا اله الا الله. شهادت کے کیا معنی ہے؟ تقول اشهد. ما معنى اشهد؟ آپ کہیں گے اشہد, اس کے اشہد کیا معنی ہے؟ میں گواہی دیتا ہوں, اس کی کیا معنی ہے؟ اشہد یعنی اقر بقلبی ناطقا بلسانی عاملا بجوارحی. یعنی زبان سے بولنا, دل سے اس کا اقرار کرنا, اور اپنے ہاتھ اور پیر سے اس پر عمل کرنا, اسی کے معنی اشہد ہے. یعنی اشہد فیہا قول وعمل واعتقاد. اشہد میں قول بھی ہے, عمل بھی ہے, اور اعتقاد بھی ہے. اعتقاد بھی رکھا ہے, زبان سے بولے, دل سے اعتقاد رکھے, اور عمل بھی کرے. لا الہ الا اللہ. اللہ الہ یعنی اکفر بجميع ما يعبد من دون اللہ. لا الہ الا اللہ یعنی تمام اللہ کے علاوہ جتنی معبود ہیں سب کو جو ہے کفر کرے, انکار کرے. کل ما عبد من دون اللہ فعبادته باطل. اللہ کے علاوہ جس کی بھی عبادت کی جائے سب کے سب باطل ہے. الذي عبد الاشخاص, عبد الاحجار, عبد الشمس, عبد القمر, عبد الحيوانات, هذه والله عباده باطل. جو لوگ بھی اللہ کے علاوہ چاہے حیوان کی کریں, کسی شخص کی کریں, یا کسی بھی چیز کی کریں, سب کے سب عبادت باطل ہے. اللہ تعالیٰ شرک ہے. منع کیا گیا ہے آپ لوگوں کو بولنے سے؟ غور سے سنو. والمستحق للعبادة هو الله سبحانه وتعالى. عبادت کا جو مستحق ہے وہ صرف اور صرف اللہ تبارک وتعالى. نعم اذا لا اله الا الله بناء يقوم على ركنين.
لا الہ الا اللہ دو رکن پر قائم ہے. الاول اکفر بجميع ما اعبد من دون اللہ، پہلی چیز اللہ کے علاوہ جتنی معبود ہیں سب کا انکار کر دے. الثانی اثبت العبادہ للہ وحدہ لا شریک لہ، دوسری چیز دوسرا رکن جو ہے اللہ کے لیے عبادت خالص کرے. نعم، لا معبود بحق الا اللہ، كل ما عبد من دون اللہ عبادته باطل، والمستحق للعبادة هو الله سبحانه وتعالى. حقیقی معبود اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، اللہ کے علاوہ جتنے بھی ہیں عبادت کی جاتی ہے جن کی، سب کے سب باطل ہیں اور جو ہے شرک. نعم، وشہادة ان محمدا عبده ورسوله، لابد ان نجمع للنبي صلى الله عليه وسلم بين انه بشر وتميز عنا بأنه يوحى إليه هو الرسول النبي عليه الصلاة والسلام. اور اس بات کی بھی گواہی دینا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی اور رسول ہیں، اور اس کی دو چیزوں پر یقین رکھنا ضروری ہے، وہ یہ کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بشر ہے اور ہم سے اور آپ سے متمیز ہے وہ، کیونکہ اللہ تبارک ان کے اوپر وحی کا نزول کیا ہے. نعم، ويخطئ كثير ممن يترجم يقول انه معنى عبد اي انه مملوك رقيق، اعوذ بالله، عبد يعني هو اعبد الخلق عليه الصلاه والسلام، مرتبه للنبي صلى الله عليه وسلم. بعض لوگ جو ہے عبد کا معنی غلام کے کرتے ہیں، ترجمہ خطا کرتے ہیں، وہ عبد جو اللہ تعالی نے استعمال کیا ہے قرآن کے اندر، عبد کا مطلب وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی عبادت کی، اعبد اللہ یعنی اللہ کے بات کر رہا ہے، یہاں مقصد یہ ہے، غلام مقصد نہیں ہے. فمن يبتدع في الدين الاسلامي هذا لم يشهد ان النبي صلى الله عليه وسلم اعبد الخلق، لانه لو يشهد ان النبي صلى الله عليه وسلم اعبد الخلق يتابع النبي صلى الله عليه وسلم، يتبع لا يبتدع. جو بھی مبتدع ہے جو دین میں نئی چیزیں ایجاد کر لیتا ہے، گویا کہ اس نے گواہی دی ہی نہیں کہ اللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ اللہ سے عبادت کرنے والے، کیونکہ اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی ہی نہیں، نئی چیز کو ایجاد کیا جس چیز کو اللہ کے نبی نہیں لے کے آئے. والذی یعبد النبی صلی اللہ علیہ وسلم او یصرف له شیئا من خصائص اللہ سبحانہ وتعالی فهذا لم یشہد انہ عبد بشر. اسی طرح سے جو شخص اللہ کے نبی کی عبادت کرے یا کوئی ایسی چیز اللہ کے نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم منسوب کرے جو اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے خاص ہے، تو گویا کہ اسے گواہی ہی نہیں دی کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول. فہو عبد لا یعبد ورسول لا یکذب علیہ الصلاۃ والسلام، لہذا وہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، سچے رسول ہیں، جھوٹے نہیں. فما الواجب علینا، تو کیا واجب ہے ہمارے اوپر؟ طاعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی کل ما امر به، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا ہر اس چیز میں جس کا آپ نے حکم دیا ہے. ونصدق النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی کل ما اخبر به، اور تصدیق کریں سچا جانے جو کچھ اللہ کے نبی نے ہمیں خبر دیا ہے. واجتناب ما نهى عنه وزجر، يعني كل ما نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم نجتنب ونجعله في جانب ونحن في جانب آخر. اسی طرح سے جو جتنی بھی چیزوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے اس سے ہم دور رہیں. وَأَلَّا نَعْبُدَ اللَّهِ إِلَّا بِمَا جَعَنِ النَّبِي صلی اللہ علیہ وسلم، اور اللہ کی عبادت ہم اسی طرح سے کریں جس طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے. هذا الركن الأول، یہی رکن اول ہے. ما هو الركن الثاني من أركان الإسلام؟ إسلام کی دوسری رکن کیا ہے؟ نعم، پہلا رکن شہادت لا الہ الا اللہ ہے، دوسرا رکن کیا ہے اسلام کا؟ ما هو الركن الثاني؟ نماز، الصلاة. خطأ، الصلاة خطأ.